अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे मुल्क का मुस्तकबिल जिन लोगों के हाथों में है उनके बारे में बड़े सवाल उठाए जाते हैं कि उनका पस मंज़र क्या है, उनकी तालीम किस इदारे के अंदर हुई है, उनकी तरबियत किस तरीके से हुई है। और अगर हमने अपने मुस्तकबिल को संवारना है तो हमने नई पौध की तरबियत भी ठीक करनी है, उनको तालीम भी सही देनी है। आजकल के ज़माने का मसला ये है कि तालीम और तरबियत के ज़राए तो बड़े अवेलेबल हैं, लेकिन हम बहैसियत पेरेंट्स उन ज़राए से मुतमईन नज़र नहीं आते, मुतमईन होना भी नहीं चाहिए। हमारी तवक्कुआत हैं तालीम और तरबियत के इस निज़ाम से, हमारे पास सजेशंस हैं और हमारे पास एक्सपर्ट्स भी मौजूद हैं। इन तीनों को आज हमने इकट्ठा किया है, जहाँ पर हम मुस्तकबिल के बारे में एक मुबाहिसा करना चाहते हैं टीचर्स के साथ, उनके स्टूडेंट्स के साथ और उन पेरेंट्स के साथ जिन्होंने अपने बच्चों के साथ यकीनी तौर पर बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता कर रखी हैं। आज की नशिस्त में हम जानना चाहेंगे कि एक बच्चे को लीडर बनने की तरबियत कैसे दी जा सकती है। आजकल के दौर में बच्चों को पढ़ाई की तरफ मायल कैसे किया जाए। पढ़ाई से मुराद कोर्स की किताबें नहीं हैं, बल्कि वो कुतब जो हम और आप किसी ज़माने में पढ़ा करते थे लेकिन आजकल टेलीविज़न की नज़र हो गई हैं। और इसके साथ साथ खेल के ज़रिए बच्चे को तरबियत कैसे दी जाए। तो मैं इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करता हूँ। ये एक गैर रस्मी सी डिबेट है, पेरेंट्स भी हमारे साथ मौजूद हैं, बच्चे भी बैठे हुए हैं, टीचर्स भी मौजूद हैं। मैं इन सब का इज्तिमाई तौर पर मशकूर हूँ कि यहाँ पर उन्होंने नशिस्त की। बहुत शुक्रिया जी आपका। मैं ज़रा तारुफ आपका गैर रस्मी तौर पर करवा देता हूँ। हमारे साथ नाज़रीन मौजूद हैं इस वक्त शबाना कासिम साहिबा, जिनसे हम बात करेंगे कि बच्चे को लीडरशिप क्वालिटी किस तरह मुहैया की जाए, तरबियत कैसी की जाए। बहुत शुक्रिया आपका। उनके बराबर में नाज़रीन महविश अमजद साहिबा कि बच्चे को पढ़ाई की तरफ या किताबों की तरफ या पढ़ने की तरफ मायल कैसे किया जाए। आपका भी बहुत शुक्रिया। और उनके साथ मौजूद हैं हमारे पास आमना इकबाल साहिबा कि खेल ही खेल में बच्चे की तरबियत और तालीम का बंदोबस्त कैसा किया जाए। आपका भी बहुत शुक्रिया। पेरेंट्स, आपके पास माइक मौजूद है, अगर आपके पास कोई सजेशन हो और कोई तजवीज़ हो, कोई आपने तजर्बा शेयर करना हो तो माइक कॉल कीजिएगा और हम आपका तजर्बा नाज़रीन से शेयर करेंगे। पहले मिस शबाना आपसे बात करते हैं। जब हम कहते हैं लीडर, बहैसियत टीचर, आप बच्चे में लीडरशिप की कौन सी क्वालिटी देखना चाहती हैं कि लीडर से क्या मुराद? देखें जी, लीडर से मुराद ये है कि आप बच्चे के अंदर कॉन्फिडेंस देखें, ठीक, उसके अंदर शेयरिंग क्वालिटीज़ होनी चाहिए, ठीक, उसके आइडियाज़ को आप लें और उस पर आप बात कर सकते हैं और उसके प्रॉब्लम्स जो हैं उनको सॉल्व करने की कोशिश करें। तो ये बच्चे के पास, अच्छा बच्चों के पास आजकल एतमाद तो बहुत है जी, और वो इतना एतमाद है कि वो हमें भी कलाबाजियां लगवा देते हैं। गेटिंग अलोंग विद द पीपल, दूसरों के साथ ठीक, कैसे उनका रिलेशनशिप है, कैसे उनके साथ कोप करते हैं वो। तो आजकल जब आप देखती हैं बच्चों में ये क्वालिटी कम नहीं होती जा रही? बहुत कम होती है, बहुत कम है। एक दूसरे के साथ रिलेट नहीं कर पाते जी, कंपेटिटिव बहुत ज़्यादा हैं और कंप्लेंट्स बहुत ज़्यादा हैं बच्चों की आजकल। किस किस्म की कंप्लेंट्स होती है? जैसे मैम सारा वक्त यही कह रहे होते हैं कि मैम उसने ये कर दिया, उसने ये कर दिया, मेरा रबर ले गया, मेरा फुट्टा ले गया, मेरा फुट रूलर ले गया है, मेरी बात नहीं मान रहा, मुझे मार रहा है, मेरा लंच खा गया है। So they are not into habit of sharing and caring at all now. अच्छा, आप तदरीस से बहुत अरसे से वाबस्ता हैं, ये रीसेंट ट्रेंड है या पहले से ट्रेंड्स नजर आ रहे हैं? ये जो है ज्यादा बढ़ता जा रहा है आहिस्ता। मेरे ख्याल में जितना एक्सपोजर हो रहा है उसकी वजह से और भी ज़्यादा बच्चों में वो उस तरह की एक चीज़ डेवलप होना शुरू हो गई कि ये मेरी चीज़ है। वो शेयरिंग एबिलिटी जो है वो ख़त्म होती चली जा रही है बच्चों में, और उस तरह कंपटीशन जो है वो बड़ा नेगेटिव किस्म का एक कंपटीशन आ गया है बच्चों में। मेरी देरी में पड़ गए, इट्स आई नॉट वी। ठीक, वो शायद घर से भी आ रहा है क्योंकि इतनी कंपेटिटिव एनवायरनमेंट हो गई है जिसमें जो है माँ बाप इतना ज़्यादा वो उनका एक्सपोजर हो गया है डिफरेंट सोसाइटीज़ से और आगे जो है मुल्कों में क्या हो रहा है, तो उस तरीके से जो है बच्चों में भी आ गया है। और पॉइंट हमारा ये है कि हमने विद इन अ स्कूल एनवायरनमेंट हमने जो है एक पॉजिटिव बिहेवियर को इनकरेज करना है, एक पॉजिटिव बिहेवियर को आगे लेकर चलना है बच्चे के अंदर, और एक हेल्दी कंपटीशन की तरफ हमने बच्चे को लेकर चलना है, रादर देन कि ये मेरी चीज़ है और ये मैं शेयर नहीं कर सकता या मैं लोगों के साथ सही तरीके से पेश नहीं आ सकता। तो ये चीज़ें देखने वाली हैं। अच्छा आमना साहब, किताबें जो है ना वो हमें बहुत सारे मसाइल का हल देती हैं। हम बच्चों को ताकीद भी बड़ी करते हैं कि देखें फ़लाँ बुज़ुर्ग जो होते थे वो ये किया करते थे, उनको हकायतों का हवाला भी देते थे।
تو آج کل بچے ایسی کتابیں پڑھتے نہیں ہیں جس سے ان کو کچھ سبق ملے. ہم ان ایسی کتابیں دیتے نہیں ہیں, یا وہ بھی انہی کارٹون کیریکٹرز کے پیچھے گھومتے ہیں جو بڑے کمپیٹیٹیو ہیں, جو لڑائی کرتے ہیں, جو ایک دوسرے سے چیزیں کھینچ لیتے ہیں. تو اس کا تعلق پڑھنے سے بھی ہوا پھر؟ بالکل پڑھنے سے بھی ہے, لیکن آئی ووڈ لائک ٹو ایڈ کہ ہم رول ماڈل کیا کر رہے ہیں ایز پیرنٹ, کیونکہ بچہ وہی چیز کرتا ہے جو اس کے سامنے رول ماڈل کی جاتی ہے. اگر اوور آل سوسائٹی دیکھیں نا, اب یہ بچہ رو رہا ہے, اس کے ماں باپ تو نہیں رو رہے نا, تو ان کا رول ماڈل تو ٹھیک ہے. تو یہ آپ کس رول ماڈل کی بات کریں؟ کتابیں پڑھنے کا, کتابیں, کیونکہ ہم ایز اے نیشن تمام ملک میں دیکھیے کتابیں پڑھنے کا رجحان کم ہوتا جا رہا ہے, کیونکہ جب ہم بڑے ہو رہے تھے وی ڈڈ ناٹ ہیو اے تھنگ لائک کمپیوٹر, گوگل نہیں تھا. جو کچھ ہمیں سرچ کرنا ہے کتابوں سے کرنا تھا. تو ہم لوگ ایز ایڈلٹس ہمارا مطلب ریڈنگ کی طرف وہ ختم ہوتا جا رہا ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں, آپ تینوں بنیادی طور پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب بچے آپ کے پاس آتے ہیں تو ایک ایسے ماحول سے آتے ہیں, بعض اوقات ان عادتوں کی وجہ سے آتے ہیں, اور بعض اوقات اس ایکسپوجر یا ریڈنگ کے ساتھ آتے ہیں جن کی وجہ سے ان کا رویہ یہ بنتا ہے. سو لیٹس ٹاک ٹو دا پیرنٹس اینڈ آسک دیم کہ جی ابھی انہوں نے ہمیں بتایا کہ بچے ایک تو رول ماڈل کو فالو کرتے ہیں, گھروں کے اندر کمپٹیشن اتنا زیادہ ہو گیا ہے, اور ہمارا کلیکٹیو فیملی سسٹم چونکہ کولیپس کر گیا ہے, تو اب یہ ہوتا ہے کہ میرا گھر کتنا بڑا ہے, اس گھر میں کون سے پردے لگے ہوئے ہیں, ہماری گاڑی کا ماڈل کون سا ہے, تو بچہ وہی رویہ اسکول میں لے کے آ جاتا ہے. یہ ہو رہا ہے ہمارے گھروں میں اس طرح پیرنٹس کہ نہیں ہو رہا؟ نہیں ہو رہا؟ گو ہیڈ. بیسیکلی یہ ہم ساس بہو کا جھگڑا میڈیا کرواتا ہے. I think media is promoting all this. Tell us about this. مطلب یہی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کمپٹیشن ہو رہا ہے اور بچے اپنے کہہ رہے ہیں شو آف کرنا چاہ رہے ہیں, تو آئی تھنک میڈیا از ریسپانسبل فار دس تھنگ کہ بھائی جس طرح کہ آپ گرینڈ ہاؤسز دکھاتے ہیں, گرینڈ کارز دکھاتے ہیں, اتنا فیشن دکھاتے ہیں, تو چلڈرن تو ان سے ہوتے ہیں امپریس, انسپائر ہوتے ہیں. لیکن بچے تو اس سے وہ تو پیرنٹس کو انسپائر کرتا ہوگا نا کہ اب ہم نے دبئی میں جا کے شاپنگ کرنی ہے. بچہ تو نہیں کہتا ہوگا کہ جہاز پکڑیں دبئی میں جا کے شاپنگ کریں, وہ تو پیرنٹس کرتے ہوں گے. آئی تھنک میڈیا زیادہ کرتا ہے. اوکے میڈیا, چلو جی میڈیا کی رسپانسبلٹی. اٹس مائی اوپینین. اوکے دیٹس گڈ. سو ان نیا فیکٹر ہے میڈیا, اور آپ نے بیسیکلی ٹرینرز اس کو کمپیٹ بھی کرنا ہے. ویل کم ٹو دیٹ. لیٹس another opinion. آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. bring the mic here please. go ahead. جی میرا صرف یہ تھا کہ ہم آج کل بہت زیادہ یہ جو ابھی اس وقت بھی بیٹھے ہوئے ہیں ہم بات کر رہے ہیں, آئی تھنک کانشیس زیادہ ہو چکے ہوئے ہیں. یہ تمام چیزوں کے اوپر بہت زیادہ, آپ جس وقت پڑھ رہے تھے اسکول میں, جس وقت ہم پڑھ رہے تھے اسکول میں, اتنی زیادہ کانشیسنیس نہیں تھی, لیکن آپ بھی ماشاءاللہ بہت اچھے لیڈر بن چکے ہوئے ہیں. ہم لوگ خود بھی وی انسپریشن ہے آپ سب, ہمارے لیے انسپریشن ہے, ہمارے بچوں کے لیے انسپریشن ہے. تو جس وقت آپ پڑھ رہے تھے, دیکھیں میں صرف اس لیے یہ بات کر رہا ہوں کہ کانشیسنیس, ہم اس وقت اتنے کانشیس ہیں اس معاملے میں کہ ہمارے بچے یہ نہ کریں, یہ نہ کریں, یہ نہ کریں, اور وہ بہت زیادہ کانشیسنیس بھی ہمیں خراب کر رہی ہے اپنے بچوں کو بہت ایسی چیزوں کی طرف لے جانے میں یا اسے روکنے میں, جو کہ ہو سکتا ہے بائی دا فلو اگر وہ چلتے ہیں, جو آپ نے کہا کہ بائی ڈیفالٹ ہیں, ہم بن چکے ہیں وہ چیز, تو وہ شاید اچھے چیزیں بن جائیں. لیکن اگر ابھی ہم کوشش کریں, اب جس وقت ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, انسپریشن کی بہت ضرورت ہے انہیں, اور وہ سب سے بڑا, میں اپنی بیٹی کے لیے سب سے بڑا انسپریشن ہوں. میری وائف اپنی اس بیٹی کے لیے بہت بڑی انسپریشن ہے. سو ہمیں آف کورس ڈیولپ کرنا ہے اپنے آپ کو زیادہ بہتر طریقے سے, نہ کہ ہم میڈیا پہ بہت زیادہ تنقید کریں. انسپریشن چاہیے اور لیڈرز. I will come to that and yourself and then come to you sir. جی آپ you want to make a point. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اس میں کچھ 2-3 باتیں کرنا چاہوں گا. جی پہلی بات تو یہ کہ جو انسپریشن کی بات ہے تو بچے کے لیے رول ماڈل تو اس کے پیرنٹس ہی ہوتے ہیں, فرسٹ رول ماڈل. ٹھیک. اور اس میں پیرنٹس کی ایجوکیشن بہت امپورٹنٹ ہے کہ وہ کتنے ایجوکیٹڈ ہیں اور وہ میڈیا کو کیسے لیتے ہیں. دوسری بات یہ, اگر ہم کہیں گے ٹی وی خراب ہے یا انٹرنیٹ خراب ہے, تو یہ نہیں ہو سکتا, کیونکہ یہ چیزیں تو آگے چلنی ہیں. اگر آج نہیں تو 5 سال بعد آپ کا بچہ یہ چیزیں ساری کرے گا, آپ اسے روک نہیں سکتے. ہاں البتہ یہ ضروری ہے کہ والدین کتنے ایجوکیٹڈ ہیں اور وہ ان چیزوں کو کس طرح یوز کرتے ہیں. تھرڈ یہ ہے کہ بچوں کے لیے ٹائم نکالنا. اگر جو آپ بکس پڑھنے کی بات کر رہے ہیں یا کہنا چاہ رہے ہیں کہ لائبریری میں جائیں, تو یہ پیرنٹس پہ خود ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کتنا ٹائم نکال کے, آر دے گوئنگ ٹو لائبریری, کیا وہ اپنے بچوں کے ساتھ لے جا رہے ہیں. بزی ہو گئے, پیرنٹس کافی بزی ہو رہے ہیں, لیکن یہ چیزیں انٹر لنکڈ ہے. اب آپ ہماری معاشی سچویشن دیکھ لیں, ملک کے کیا حالات ہیں. یعنی کہ اگر آپ کو کسی اچھے اسکول میں پڑھنا ہے یا اپنے بچے کو پڑھانا ہے کسی اچھے اسکول میں, تو اس کے لیے کیا کیا ریسورسز چاہیے ہوں گے. ان ریسورسز کو کیٹر کرنے کے لیے پیرنٹس کو زیادہ وقت سرو کرنا تو کس کی ذمہ, اگر آپ نے اچھا لیڈر پڑھا لکھا جو کھیل ہی کھیل میں بڑا پن بھی دکھائے, وہ اگر پروڈیوس کرنا ہے, تو پھر ہم گھر سے پروڈیوس کر کے بھیجیں گے, اسکول کی طرف لے بھیجیں گے, کیا کریں گے؟ یہ جو رسپانسبلٹی ہے یہ دونوں طرف ہے.
ٹھیک. پہلی رسپانسبلٹی بیسک پیرنٹس کی بنتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو کیسا براٹ اپ کرتے ہیں. ان کا اپنا فیل اس کے ساتھ تضاد تو نہیں ہے, کیا وہ وہی چیزیں کر رہے ہیں جو اپنے بچوں کو کرانا چاہتے ہیں یا سکھانا چاہتے ہیں. سیکنڈ ڈیپینڈ کرتا ہے ٹیچرز کے اوپر کہ ٹیچرز جو ہیں بچوں کو کیسے ٹریٹ کر رہے ہیں. کیا وہ ٹیچر جو ہے ان میں کوالٹی ہے کہ وہ خود لیڈرشپ ہیں ان کے اندر, کیا وہ لیڈرشپ بچوں کو دینا چاہتے ہیں.